औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान मिर्ज़ा नदीम बेग, प्रोग्राम व्यूज़ ऑन न्यूज़ विद मिर्ज़ा नदीम बेग में। नाज़रीन मोहतरमा, आज बहुत ही अहम खबरों के साथ आपकी खिदमत में हाज़िरी हुई है। सबसे पहली खबर का ताल्लुक जो है वो जर्मनी से है, और जर्मनी में ऐसे अफराद के साथ कि जो वहाँ पर इलीगल स्टेटस के साथ रह रहे हैं, और वहाँ की हुकूमत ने उनके बारे में जो है वो सोच विचार शुरू करके फ़ैसला किया है कि उनको लीगल किया जाए। लेकिन ये कौन लोग हैं कि जो इस फैसले के अहल होंगे और किस तरह से उनको लीगल किया जाएगा, इस पूरे जो है वो अमल के बारे में मैं आपको आगाह करूंगा। नाज़रीन मोहतरम, जैसे कि आपको याद होगा कि आज से एक माह पहले यानी 8 जून को मैंने एक प्रोग्राम इसी मौजू के ऊपर किया था कि जर्मनी की हुकूमत जो है वो अपने कवानीन के अंदर जो है तब्दीलियाँ लाने जा रही है, कि वो कवानीन के जो तारकीन वतन से मुतल्लिक है, जो इमिग्रेंट से मुतल्लिक है। तो उसके ज़िमन में जर्मनी में तारकीन वतन से मुतल्लिक कवानीन में सोशल डेमोक्रेटिक जो वहाँ की हुकूमत है उसने नरमी और इमिग्रेशन के निज़ाम में तब्दीली का फ़ैसला कर लिया है। ताहम तारकीन वतन की हकूक़ की तंजीमों ने हुकूमत के इस इक़दाम को नाकाफ़ी करार दिया है, और काफ़ी ज़्यादा जो है वो हुकूमत को अपोजिशन की जानिब से या तारकीन वतन की हामी तंजीमों की जानिब से जो है वो क्रिटिसिज्म का सामना है। तारकीन वतन के लिए पैकेज में नरमी से उन अफराद को जर्मनी में रिहायशी हकूक़ मिलने के इम्कानात पैदा हो गए हैं जो 5 साल से ज़ायद अरसे से जर्मनी में डोल्डिंग के साथ रह रहे हैं। यानी ये एक डोल्डिंग जो है ये कानूनी दस्तावेज़ होती है जो उन्हें आर्जी तौर पर यानी तारकीन वतन को जर्मनी में क़याम की इजाज़त देती है। डोल्डिंग नामी दस्तावेज़ जर्मनी में उन लोगों को मिलती है जिनकी सियासी पनाह की दरख्वास्त मुस्तरद हो चुकी होती है, यानी जो जाकर वहाँ पर लोग असाइलम पदीर करते हैं, असाइलम जो है वो अप्लाई करते हैं, तो उनकी असाइलम की दरख्वास्त जो है वो अगर मुस्तरद हो जाए और उन्हें मुख्तलिफ वजूहात की बुनियाद के ऊपर अपने मुल्कों में ना भेजा जाए और उन्हें डोल्डिंग जो है वो दे दी जाए, तो उसके साथ वो जो है वहाँ जर्मनी में क़याम पजीर रह सकते हैं, वहाँ पर उनका जो है क़याम हो सकता है, और उसके साथ उनको काम की भी इजाज़त होती है। और इस जो है वो डोल्डिंग के तहत ना जाने वालों के जो है वो मुख्तलिफ वजूहात है। उनमें सबसे पहले तो ये है कि वो अपने मुल्क ना जा सकते हों। इन वजूहात में बहुत कुछ शामिल है, मसलन वहाँ पे जंग की कैफियत हो। अगर जंग की कैफियत है तो ज़ाहिर बात है कि उनको वहाँ पर जो है वो अपनी जान के लाले पड़ सकते हैं। फिर इसी तरह से उनको वतन वापसी पर गिरफ़्तारी का खौफ हो, यानी कि बाज़ औक़ात ये भी होता है कि वो यहाँ से जो है उनको डिपोर्ट कर दिया जाए और वो मुल्क में जाकर जो है वो गिरफ़्तार कर लिए जाएँ। इसकी बुनियाद के ऊपर डोल्डिंग जो दस्तावेज़ है वो उन्हें वो तहफ़्फ़ुज़ फ़राहम करती है। इसी तरह से ऐसी ख़वातीन के जो प्रेगनेंट होती हैं उनको भी जो है वो डोल्डिंग दे दी जाती है, क्योंकि वो सफरी जो है सहूलियात से उस तरह से फ़ायदा नहीं उठा सकती। या कोई ऐसा शख्स के जो इंतहाई संगीन बीमारी के अंदर यानी कि बहुत ही सीवियर किस्म का उसको जो है वो बीमारी का मामला हो, तो उस सूरत में भी जो है वो ऐसे तारकीन वतन को वहाँ पर रखा जाता है। फिर ऐसे तारकीन वतन जो जर्मनी में ज़ेर तालीम हो या मुलाजमत के लिए पेशा वाराना तरबियत हासिल कर रहे हो, तो ऐसी सूरत में भी डोल्डिंग की मुद्दत जो है वो उनको सेफ्टी मुहैया करती है कि उनको जर्मनी से डिपोर्ट नहीं किया जा सकता। और यहाँ पर यह भी जान लें कि डोल्डिंग की जो मुद्दत होती है उसको तोसी भी दी जा सकती है, उसको एक्सटेंड किया जा सकता है। डोल्डिंग की कानूनी हैसियत रखने वाले तारकीन वतन को ताहम कानूनी तौर पर किसी भी वक्त जर्मनी छोड़ने या उनकी जो है डिपोर्टेशन के अहकाम जारी किए जा सकते हैं, यानी कि ये कोई ऐसी शर्त नहीं है। जब वो देखेंगे कि हालात साजगार हो गए हैं वहाँ का इमिग्रेशन का जो दफ्तर है, तो उसके बाद वो इसके ऊपर अमल दरामद कर सकता है, जिन पर अमल दरामद करने के बाद वो पाबंद होंगे कि वो मुल्क छोड़ दें। इस निज़ाम में इस्लाहात से जर्मनी में ये जो अभी ताज़ा तरीन जो सूरत हाल हुई है, उन्होंने अपने इमिग्रेशन के लॉ के अंदर जो तब्दीली की है, तो इस निज़ाम में इस्लाहात से जर्मनी में 1,30,000 तक तारकीन वतन ऐसे हैं कि जिनके मुस्तकिल क़याम की इजाज़त मिलने की उम्मीद पैदा हो गई है। यानी ये वो लोग हैं कि जो डोल्डिंग के साथ वहाँ पर रह रहे थे, अब इन लोगों के लिए ये इम्कान पैदा हो गया है कि इनको वहाँ पर लीगल स्टेटस मिल जाएगा, और ये 1 साल का जो है वो होगा। जर्मन वजारत दाखिला की स्कीम के तहत जिन लोगों के पास जनवरी 2022 तक 5 साल से डोल्डिंग का स्टेटस था, वो 1 साल के रिहायशी इजाज़तनामे के हकदार होंगे, यानी उनको जो है वो 1 साल का रेजिडेंट कार्ड मिल जाएगा। और इस 1 साल के अरसे के अंदर उन्हें जर्मन में अपने
انضمام یعنی انٹیگریشن کی تمام جو ہے وہ ضروریات شرائط پوری کرنا ہوں گی. یعنی اس کو یہ ثابت کرنا ہوگا کہ وہ جرمنی کے معاشرے کے اندر جو ہے وہ اپنے آپ کو انٹیگریٹ کر چکا ہے اور وہ وہاں پر رہنے کے قابل ہے. اس کے علاوہ زبان، جیسا کہ آپ کو اس میں شرط ہے کہ زبان بھی جو ہے وہ اس کو آنی چاہیے. تو یہ لوگ ہیں کہ جو اس 1 سال کی ریزیڈنسی کے اندر جو ہے وہ سارے پروسیس کو پورا کریں گے، اور اس کے بعد جب وہ دیکھیں گے کہ یہ جو ہے شرط پوری ہو گئی ہے تو اس کے بعد وہ اس کو دوسرا جو ہے وہ ریزیڈنٹ کارڈ جاری کر دیں گے. تو یہ بہت ہی خوش آئند خبر ہے ان لوگوں کے لیے جو 1,30,000 کے قریب جرمنی کے اندر جو ہے وہ رہائش پذیر ہے. اسی طرح سے دوسری خبر جو ہے وہ یو کے سے متعلق ہے کہ یو کے میں جو ہے وہ سیزنل ورکر کی بہت زیادہ کمی ہے. وہاں پر جو ہے جیسے کہ آپ کو پتہ ہے کہ پھلوں اور سبزیوں کے فارمز ہیں، اور ان پر جو ہے وہ اکثر جو ہے وہ تارکین وطن ہی کام کرتے ہیں. بلکہ تارکین وطن جو ہے وہ برطانوی زراعت کے شعبے کے لیے جو ہے وہ ریڑھ کی ہڈی کا کام کرتے ہیں. شیفلڈ یونیورسٹی کے شیفلڈ پولیٹیکل اکانومی ریسرچ انسٹیٹیوٹ نے اندازہ لگایا ہے کہ برطانیہ کی زراعت کو ہر سال تقریباً 70,000 امیگرینٹس ورکر کی ضرورت ہوتی ہے. یعنی یہ 16 سالانہ بنیادوں کے اوپر ان کو ورکرز کی ضرورت ہوتی ہے. برطانیہ میں نرم پھلوں یعنی سافٹ فروٹس، جن میں اسٹرابری، رسبری، بلیک بیری یعنی کالے شہتوت، سیب اور آلو بخارے کو درخت سے چننے کا موسم چل رہا ہے. اور اس سال بریگزٹ اور یوکرائن کی جنگ کی وجہ سے کسانوں کو یوکرائن اور یورپی یونین کے ورکرز کی بجائے انڈونیشیا، ویتنام، کرغستان اور قازقستان سے مزدوروں کو لانا پڑ رہا ہے. یعنی کہ بہت ہی اس وقت بحرانی کیفیت ہے، اور اس میں جو ہے وہ اس کمی کو پورا کرنے کے لیے وہ جو ہے روسی ریاستوں سمیت جو ہے انڈونیشیا اور ویتنام کے ملکوں سے ورکرز کو لایا جا رہا ہے. اس سال سیزنل ورکر اسکیم کے تحت 40,000 ویزے جاری کیے ہیں، اور اس اسکیم کے تحت ورکرز کو 10 پاؤنڈ سے زیادہ جو ہے وہ فی گھنٹہ معاوضہ دیا جائے گا. مگر اس کے باوجود یو کے کو ورکرز کی تلاش میں مشکلات پیش آ رہی ہیں. اسی طرح سے دوسرا یورپی ملک جو ہے وہ پرتگال، اس کو بھی ورکرز کی کمی کا سامنا ہے، کیونکہ 2022 کے آخر تک ملک بھر میں 85,000 ٹریول اور ٹورزم میں نوکریوں کی آسامیاں موجود ہیں. یورپی ملک پرتگال کی حکومت نے 6 ماہ کے لیے سیزنل ورکرز کے لیے غیر ملکیوں کے ورک ویزا کے لیے گرین سگنل دے دیا ہے. اس کے علاوہ حکومت نے مائیگریشن کے کوٹا کے نظام کو ختم کرنے کا اعلان کیا ہے. نئے ورک ویزے کے لیے غیر ملکی شہریوں کو پرتگالی علاقے میں داخل ہونے کی اجازت دی گئی ہے، جو 120 دن کی مدت کے لیے کام کی تلاش میں آتے ہیں، اور اس مدت میں مزید 60 دن جو ہے وہ اضافہ کیا جا سکتا ہے، جو اب 180 دنوں کے لیے بھی جو ہے وہ ہوگا. تو ناظرین محترم، پرتگال اور یو کے میں جو ہے وہ سیزنل ورکرز کی بہت بڑی کمی ہے، اور اس کمی کو پورا کرنے کے لیے جو لوگ ہیں وہاں پر حکومتی جو اہلکار ہے وہ جد و جہد کر رہے ہیں، اور کسی طریقے سے اس کمی کو جو ہے وہ پورا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. اسی بارسلونا سینٹر میں لذت کا نیا نام، عثمانیہ گرل ریسٹورنٹ. نفاست اور مہمان نوازی ہمارا وصف. فیملی کی تقریبات اور شادی بیاہ سالگرہ کے لیے علیحدہ ہال، 120 افراد کے بیٹھنے کی گنجائش، پاکستانی اور انڈین کھانوں کا بہترین امتزاج. ہماری اسپیشلٹی کوئلوں والی مرغی، افغانی پلاؤ، شاہی مرغ چنے، مٹن و چکن کڑھائی. ہوم ڈیلیوری فری. ہمارا پتہ یہ ہے. اسی طرح سے اٹلی میں جعل سازی سے تارکین وطن کو جعلی پرمٹ دلوانے والا گروپ پکڑا گیا ہے. پولیس نے کارروائی کے دوران 10 افراد کو غیر قانونی امیگریشن اور دھوکہ دہی میں مدد کے الزام میں گرفتار کر لیا ہے. مشتبہ افراد نے مبینہ طور پر 400 سے زائد امیگرینٹ کو ملازمت کے جعلی معاہدے جاری کیے تاکہ وہ قیام کے اجازت نامے حاصل کر سکیں. گروپ نے پاکستان، بھارت، سری لنکا اور بنگلہ دیش سے تعلق رکھنے والے 450 سے زائد افراد کو جعلی دستاویزات دی، یعنی ان کو فیک ڈاکومنٹ جو ہے وہ دی. تفتیش کاروں کے مطابق جعلی کانٹریکٹ اسکیم سے گروپ نے تقریباً 7,62,000 یورو کی کمائی کی ہے. یعنی یہ دیکھ لیں کتنا بڑا دھندا ہے کہ 7,62,000 یورو جو ہے وہ انہوں نے جعلی ڈاکومنٹس بیچنے اور جو ہے وہ غیر قانونی امیگرینٹس کو مدد دینے سے حاصل کیے ہیں. امیگرینٹس کو تعمیراتی شعبے میں ملازمتوں کے جعلی معاہدے جاری کیے گئے، یعنی وہ فیک کانٹریکٹ تھے، اور وہ جو ہے وہ ان کو دیے گئے، جس کے بدلے تارکین وطن سے 1,000 سے لے کر 6,000 یورو تک وصول کیے گئے. گرفتار افراد میں گروپ کا سرگنا 49 سالہ اطالوی اکاؤنٹنٹ ہے، جس نے دیگر اطالوی
تاجروں کو بھی ساتھ ملا رکھا تھا، وہاں کی بزنس کمیونٹی کو اس نے اپنے ساتھ ملایا ہوا تھا، جبکہ گاہک لا کر دینے والا بھارتی شہری بھی جو ہے وہ گرفتار افراد میں شامل ہے۔ گروپ کے سرغنہ اطالوی اور بھارتی شہری کو جیل بھیج دیا گیا ہے۔ جعلی ورک پرمٹ حاصل کرنے والے تارکین اور مزید 6 بزنس مینوں سے اور کمپنی مالکان سے تحقیقات جو ہے وہ جاری ہے۔ اسی طرح سے نام بھی اصلی، ذائقہ بھی اصلی، لذت اور چٹخانوں کی دنیا، پرانا کرتبہ ریسٹورنٹ اینڈ میرج ہال، دیسی کھانوں کا مرکز، روسٹ مرغی، چاپ گرل، روسٹ ران، سالم بکرا روسٹ، وسیع و عریض ہال، 400 افراد کے بیٹھنے کی جگہ، سالگرہ، شادی اور دیگر تقریبات کے لیے، فیملیز کے لیے علیحدہ انتظام۔ ریسٹورنٹ کی دنیا میں خدمت اور نفاست کا نام چودھری اسکندر حیات گوندل۔ ہمارا پتہ کائیے کرتبہ نمبر 100، بادالونا، اسپین۔ ہمارا فون نمبر 9313923341۔ محترم، یورپی ممالک کی پولیس نے مختلف ممالک میں انسانی اسمگلرز کے خلاف آپریشن کے دوران 130 مشتبہ افراد کو حراست میں لے لیا ہے۔ یوروپول ایجنسی کے مطابق انسانی اسمگلرز کے خلاف آپریشن میں 22 ممالک کی پولیس نے حصہ لیا۔ اس آپریشن کے لیے یورپی یونین کی بارڈر ایجنسی فرنٹیکس اور انٹرپول نے بھی تعاون کیا۔ آپریشن میں 22,000 سے زائد قانون نافذ کرنے والے ایجنٹس نے حصہ لیا۔ آپریشن کے دوران یورپی ممالک کی زمین، بحری اور فضائی راستوں پر سفر کرنے والے 10 لاکھ افراد اور 2 لاکھ گاڑیوں کو چیک کیا گیا۔ آپریشن کے درمیان 130 مشتبہ افراد کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ متعدد افراد سے جعلی سفری دستاویزات بھی برآمد کی گئی ہیں۔ ناظرین، جب بات ہو 100% حلال کھانوں کی تو ایک ہی نام، عادل تندوری ریسٹورنٹ۔ بارسلونا میں مہمان نوازی کا پہلا نام عادل تندوری ریسٹورنٹ، بر صغیر کے روایتی حلال کھانوں کا مرکز۔ گرل، تندوری روسٹ، چکن اور مٹن ٹکا، سبزیاں اور تڑکے والی دالیں، رس ملائی اور فالودہ۔ قاری عبدالرحمن کی فخریہ پیشکش، غریب و امیر کے لیے۔ بارسلونا کے قلب میں واقع عادل تندوری ریسٹورنٹ کا یہ استے نمبر 9 نزد دراسانہ ہاسپٹل، بارسلونا۔ محترم، یہ تھا آج کا خبر نامہ جو میں آپ کی خدمت میں لے کر حاضر ہوا تھا۔ امید ہے کہ آپ کو یہ سارا خبر نامہ پسند آئے گا۔ آپ سے گزارش وہی ہے کہ آپ ہمارے چینل BBC اپڈیٹ ٹی وی کو سبسکرائب کریں، اس کے پروگرام کو لائک کریں اور کمنٹ باکس میں آ کر کمنٹ کرنا مت بھولیے، کیونکہ آپ کا کمنٹ کرنا ہماری عزت افزائی اور حوصلہ افزائی کا سب سے بڑا ذریعہ ہوتا ہے۔ ناظرین محترم، اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور دعا ہے کہ وہ ہمیں ایمان اور صحت کی سلامتی کے ساتھ زندہ رکھے اور ہمارا خاتمہ ایمان کے اوپر کرے، اور روز محشر نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت اور زیارت نصیب فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اسی دعا کے ساتھ اپنے میزبان مرزا ندیم بیگ کو کل تک کے لیے اجازت دیجیے۔ انشاءاللہ کل دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضری ہوگی، تب تک اللہ حافظ۔